औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने और सुनने वालों को। अकेली चैनल के साथ मैं हूँ साकिब हुसैन। नाजरीन, आज मैं मौला रज़ा बादशाह के एक बहुत ही प्यारे गुलाम का किस्सा आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। एक मरतबा एक मौला रज़ा बादशाह का एक गुलाम सरकार के पास आया। उसने कहा, ए आले रसूल, ए मेरे मौला, मेरे घर के हालात बहुत ख़राब हैं, मैं कर्ज़े में डूबा हुआ हूँ, मेरा बाल बाल कर्ज़े में डूबा हुआ है, सरकार कोई अनायत हो। तो सरकार ने अपनी नालैन मुबारक की तरफ देख कर फरमाया, ये ले जाओ। अब सरकार का हुक्म हुआ, उसने उठा ली। अब सरकार की नालैन वो उठा रहा है और उसके दिल में है कि मैंने तो सरकार से अनायत का कहा था, लेकिन बहरहाल उसने उठा ली। उसने ये सोचा कि शायद इसी में कोई मेरी मसलहत है। अब वो उसने उठा ली और उठाकर उसने रख ली अपने सर पर। वो जिस भी तरफ जाता था वो नालैन उसके सर पर होती थी। वो अपने घर की तरफ वापस जा रहा है कि उधर से एक ताजिर आ रहा था जिसके पास 70 ऊंट से, और वो 70 के 70 ऊंट सोने से भरे हुए थे। तो उसने रास्ते में इससे पूछा, है शख्स, ये तू क्या कर रहा है, ये तेरे सर पर किसकी नालैन है? उसने कहा, ये कोई आम नालैन नहीं, ये मेरे मौला रज़ा बादशाह के वक्त के इमाम मौला रज़ा बादशाह की नालैन है। तो उसने जब सुना मौला रज़ा बादशाह की, उसने कहा, राह गुज़र, क्या हम एक सौदा न कर लें? ये नालैन मुबारक तो मुझे दे दे, ये सारे ऊँट तू ले जा। फिर उसे समझ आई कि सरकार ने अपनी नालैन मुबारक क्यों दिया ताकि। उसने कहा, बिल्कुल ठीक है, तुम ये ले जाओ और वो सब कुछ मुझे दे दो। अब वो नालैन लेकर, अब वो जो ऊँट वाला शख्स था उसने वो नालैन उससे ली और फिर उसने अपने सर पर रख ली। और फिर जिस तरफ वो ताजिर जाता वो अपने सर पर मौला की नालैन साथ लेकर जाता। अभी वो सरकार की तरफ जा रहा था कि रास्ते में एक बहस मुबैसा उसने सुना कि लोग इतने परेशान हैं कि एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, अब पता नहीं हमारा क्या होगा, हमें लगता है कि हमें इमाम के पास जाना चाहिए इस मसले के हल के लिए। तो उस बंदे ने वो बातें सुनी, उस ताजिर ने, तो जिसके सर पर मौला रज़ा बादशाह की नालैन मुबारक थी, जिसने वो ऊँट के इवज़ ली थी, 70 ऊँट के इवज़। उसने पास जाकर सुना, उसने उनसे पूछा, क्या मसला है? तो उन लोगों ने कहा कि एक पेशनगोई की जा रही है कि एक बहुत बड़ा दरिया हमारी बस्ती की तरफ आ रहा है, अगर वो यहाँ से गुज़रा तो वो सब कुछ बहा कर साथ ले जाएगा और हम तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। उसने कहा, अच्छा। तो उसने कहा कि अब तुम लोगों ने इसका क्या हल निकाला है? उसने कहा, हम यही मशवरा कर रहे थे कि हम वक्त के इमाम के पास जाएंगे, उनके पास इसका हल ज़रूर होगा। उसने कहा, इतने छोटे से काम के लिए सरकार को क्या ज़रूरत है तकलीफ़ देने की? मैं हाजिर हूँ। तुम जाओ, एक पहाड़ी पर खड़े होकर, जिस तरफ से वो दरिया आ रहा है, तुम उस तरफ खड़े होकर ये सदा लगाओ कि ए दरिया सुन, तुझे उस शख्स का वास्ता जिसके सर पर अभी इस वक्त मौला रज़ा बादशाह की पाक नालैन है, तुझे उस शख्स का वास्ता, तू अपना रास्ता बदल ले। तो दरिया ने अपना रास्ता बदल लिया। ये कमाल है। अब आप लोग शायद कुछ लोगों के जहन में ये सवाल उठे कि यार, ये सरकार के नालैन की इतनी बड़ी तारीफ़ कर रहा है, इनकी नालैन भी बहुत कमाल की हैं। जहाँ तक जिब्रील अमीन नहीं जा सकता था सिदरतुल मुंतहा से आगे, वहाँ इनके घराने की यही तो शान है। जहाँ तक जिब्रील नहीं जा सकता था वहाँ से आगे तो सरकार की नालैन चली गई थी। अब मैं एक मौला रज़ा बादशाह का एक छोटा सा, अब मौला रज़ा बादशाह जो है, मौला रज़ा बादशाह इमामत में, आले नबी में वो वाहिद इमाम है जो फ़ौरन अपनी दुआ कबूल करते हैं। फ़ौरन दुआ सुनने वाले की फ़ौरन दुआ कबूल करते हैं। उन्हें बाबुल हवाइज भी कहा जाता है, दुआएं सुनने वाला। तो मौला रज़ा बादशाह ने एक मरतबा ईरान की, ये पिछले ही चंद सालों की बात है, ईरान के जो वहाँ के हुक्मरान हैं, उन्होंने मौला रज़ा बादशाह की ज़री की तोसी के लिए एक इंग्लैंड से, अमेरिका से कहीं से तोसी करने वाला बंदा मंगवाया, जो नक्शा बनाता था कि ये चीज़ यहाँ पर होनी चाहिए, चेंजिंग करने के लिए। तो वो आया, तो उसने आकर सारा विज़िट किया। वो सरकार मौला रज़ा बादशाह की ज़री के पास है और वो देख रहा है कि लोग आ रहे हैं और एक जाली नुमा चीज़ है
ایک دروازہ ہے جس پر لوگ کپڑے باندھ رہے ہیں اور منتیں مانگ رہے ہیں۔ اس نے وہاں جو اس کے ساتھ وہ ٹرانسلیٹر تھا، اس نے اس سے پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو اس شخص نے انہیں بتایا یہ آل نبی کا در ہے اور یہاں پر یہ لوگ اپنی منتیں مانگ رہے ہیں اور یہ ساتھ دوپٹے باندھ رہے ہیں۔ تو اب وہ انگریز تھا، وہ نہیں اس چیز کو مانتا تھا، وہ نبی کو نہیں مانتے تو وہ ان کو کیا مانیں گے، آل نبی کو کیا مانیں گے؟ تو اس نے کہا کہ کیا یہ دعائیں سنتے ہیں؟ تو اس نے کہا بالکل یہ دعائیں سنتے ہیں۔ تو ابھی یہ باتیں چل ہی رہی تو وہ گھومنے لگا سرکار کی زری کے پاس نا، اور اچانک اس کے دل میں خیال آیا کہ اگر میری اب اس کی جو بیٹی تھی، اس کی بیٹی نہ چل سکتی تھی، نہ بول سکتی تھی اور نہ سن سکتی تھی، اس نے دنیا بھر کے ڈاکٹروں سے اس کا علاج کروایا لیکن وہ صحتیاب نہ ہو پائی۔ اس نے سوچا کہ میں یہ ٹیسٹ کروں کہ اگر یہ واقعی ہی سن سکتے ہیں۔ اس نے اپنے دل میں یہ خیال کیا کہ میرے گھر میں ایک بیٹی ہے جو دنیا کے ڈاکٹروں سے، دنیا کے طبیبوں سے شفا یاب نہیں ہو رہی۔ تو اتنے میں تھوڑی سی دیر بعد جب وہ مولا رضا بادشاہ کی زری سے باہر نکلا تو اس کی گھر سے اس کی بیوی کی کال آئی۔ اس نے اسے کہا کہ سنو ہماری بیٹی چلنے پھرنے لگی ہے۔ تو اس نے کہا وہ کیسے چلنے لگی؟ دنیا بھر کے ڈاکٹر اس پر سے جواب دے چکے تھے۔ تو اس نے کہا کون سا ایسا ڈاکٹر آیا ہے جس نے اسے ایک پل میں چلا دیا، ایک پل میں وہ ٹھیک ہو گئی؟ اس نے کہا کہ ڈاکٹر رضا آئے تھے۔ اب وہ کھڑا ہے مولا رضا بادشاہ کے بارگاہ میں۔ مولا رضا بادشاہ کا اتنے خوبصورت قصے ہیں کہ میں آپ کو بتا دوں، اب باتوں میں سے بات نکل رہی ہے تو مولا رضا بادشاہ کی شان میں ایک اور چھوٹا سا واقعہ ہے کہ فقیر، اب جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ مولا رضا بادشاہ وہ سخی ہیں کہ جو فوراً دعا قبول کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک بادشاہ آیا مولا رضا بادشاہ کی زری مبارک پر دعا مانگنے کے لیے۔ تو اس بادشاہ سے پہلے ایک بھکاری جو مانگتے ہیں، وہ ایک بھکاری اور فقیر میں آپ کو ایک چلے یہاں سے بات نکلی ہے تو میں بھکاری اور فقیر میں آپ کو فرق بتاتا چلوں کہ بھکاری وہ ہوتا ہے جسے دنیا چھوڑ دیتی ہے اور فقیر وہ ہوتا ہے جو دنیا کو چھوڑ دیتا ہے۔ اچھا، وہ اب آیا جب بادشاہ دعا مانگنے کے لیے مولا رضا بادشاہ کے در پر آیا تو اس نے دیکھا کہ اس سے پہلے ایک بھکاری دعا مانگ رہا ہے۔ اب وہ دعا کیا مانگ رہا ہے؟ یا مولا رضا بادشاہ مجھے بادشاہ بنا دے۔ تو وہ بادشاہ اس کی دعا یہ سن کر طنزیہ ہنسنے لگا اور اس کو نظر انداز کر کے اس نے اپنی دعا مانگی اور وہ واپس چلا گیا۔ اب وہاں پر جو اس وقت کا وہاں کا بادشاہ تھا، جہاں پر مولا رضا بادشاہ کی جو قبر مبارک ہے، جو روضہ مبارک ہے، وہاں کا جو بادشاہ تھا اس وقت کا ایران کا، وہ اسی رات بھکاری نے جس دن دعا مانگی اسی رات اس کا وہ وہاں کا وہ بادشاہ فوت ہو گیا۔ اس نے اپنے فوت ہونے سے پہلے رات کو اپنے وزیر سے، اپنے وزیروں سے اور اپنے سپاہیوں سے یہ بات کہی تھی کہ میرے بعد اس بندے کو تم لوگوں نے بادشاہ بنانا ہے جو صبح ہوتے وقت دربار میں سب سے پہلے انٹر ہوگا، جو سب سے پہلے داخل ہوگا۔ اب بھکاری رات کو وہیں بیٹھا رہا کہ چلے رات یہیں پر گزارتے ہیں اور صبح یہیں سے بادشاہ کے محل سے مانگتے ہوئے تو اپنے گھر کی طرف واپس چلا جاؤں گا۔ اب صبح ہوئی، وہ بادشاہ کی تدفین کے لیے اس کو لے کر جا رہے تھے اور وہاں سے ایک بھکاری مانگنے کے لیے اندر آ گیا، یہی بھکاری مانگنے کے لیے اندر آ گیا۔ تو ان سپاہیوں نے اسے پکڑا اور اسے جا کر تخت پر بٹھا دیا۔ اب جب وہ بادشاہ جس نے اس کی دعا سنی تھی اور وہ ہنس کر اس پر چلا گیا تھا، وہ بادشاہ جب اس بادشاہ کی آیا تدفین کے لیے یہاں پر آیا تو اس نے اس بھکاری کو وہاں پر دیکھا۔ جب اس نے اس بھکاری کو دیکھا تو اس نے سپاہیوں سے پوچھا وہ کون ہے، وہ شخص کون ہے؟ تو اس نے کہا کہ وہ ہمارا موجودہ بادشاہ ہے۔ اس نے کہا یہ کیسے بادشاہ بن گیا، یہ تو کل تک فقیر تھا۔ اس نے کہا یہی ہمارے جو بادشاہ تھا اس کی یہ حکم تھا کہ صبح ہوتے وقت جو شخص سب سے پہلے دربار میں انٹر ہو اسے پکڑ کر بادشاہ بنا دینا۔ تو وہ بادشاہ کی وصیت تھی، اس لیے سب سے پہلے صبح یہ آیا، اسے ہم نے بادشاہ بنا دیا۔ اب بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ اب یہ باب الحوائج ہے، مولا رضا بادشاہ باب الحوائج ہے، مولا عباس بادشاہ باب الحوائج ہے، شہزادہ علی اصغر، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، یہ سب باب الحوائج ہے، یہ دعائیں سنتے ہیں۔ بتانے کا آپ کو مقصد یہ تھا
کہ آپ کو عالم نبی کے بارے میں علم حاصل کرنا چاہیے۔ اگر کوئی آپ کو عالم نبی کے بارے میں علم دے رہا ہے تو آپ اسے سیکھیں، آگے اپنی نسلوں میں منتقل کریں، تاکہ آپ کی نسلوں میں ان کے لیے پیار ہو، نہ کہ یزیدیوں کے لیے پیار ان کا بڑھنے لگے۔ اب تو ویسے بھی نیٹ کا دور ہے، دنیا میں سب عام ہو چکا ہے، لوگ یزید کی بھی حمایت کرنے لگے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ کے بچے آل محمد کی بجائے یزید کے محب ہو جائیں۔ میں امید کروں گا کہ آپ کو یہ واقعات سن کر اچھا لگا ہوگا۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔